السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. میرے معزز سامعین محترم، میں آپ کے اور شیخ محترم کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں ہونا چاہتا، اپنی گفتگو کو دو چار منٹ میں مکمل کروں گا انشاءاللہ. میں نے آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے کلام حق سے ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ رب العزت اپنے کلام حق میں اس بات کا اعلان کر چکے ہیں: اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، کہ یہ جو لوگ ہیں ہم نے ان کا امتحان خود لیا ہے. امتحان کی چیز کا، قلوبہم للتقوی، ان کے دلوں کے تقوی کا امتحان لیا. جب یہ امتحان سے پوزیشنیں لے چکے، پھر میرے رب نے ان کے لیے انعامات کے اعلان کر دیے: لہم مغفرت و اجر عظیم، ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور اجر عظیم جنت بھی ہے. لیکن افسوس اس بات پر کہ آج امت محمدیہ خارجیوں اور رافضیوں کے پیچھے لگ کر ان صحابہ پر زبان درازی کرتی ہے. ان جناب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان پر اپنی زبانوں کو دراز کرتی ہے، بنو امیہ پر اپنی زبانوں کو دراز کرتے ہیں. آؤ میں آپ کو بتلاتا چلوں کہ ان کے بارے میں پیغمبر نے کیا فرمایا. اٹھائیے سید بخاری کو، پڑھیے سید بخاری کو. جناب پیغمبر نے یہ فرمایا، فرمایا: لا یحبہم الا مؤمن ولا یبغضہم الا منافق. میرے صحابہ سے جو محبت کرتے ہیں وہ مومن ہیں. آپ بھی ماشاءاللہ محبت کرتے ہو نا، بیداری کا ثبوت دینا. آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا جو میرے صحابہ سے محبت کرتا ہے وہ صرف مومن ہے، اور جو میرے صحابہ سے بغض رکھتا ہے وہ منافق ہے. آؤ میں آپ کو بتلاتا چلوں، جو منافق ہے اگر پیغمبر اپنے قمیض اتار کے دے دے، اگر پیغمبر اپنا جبہ مبارک بھی اتار کے دے دے، میرے رب نہیں بخشیں گے. کیونکہ وہ عبداللہ بن ابی، اٹھائیے بخاری کو، پڑھیے بخاری کو، پڑھیے قرآن کو، وہ عبداللہ بن ابی پر منافق، صحابہ کے بارے اپنی زبانوں کو دراز کرنے والا، صحابہ کے بارے میں اپنی جناب ان کے اوپر بہتان بازیاں کرنے والا، میرے رب نے تب بھی نہیں بخشا اگر پیغمبر نے اپنا جبہ بھی پہنا دیا، اگر پیغمبر نے اپنی قمیض مبارک بھی پہنا دی، میرے رب نے نہیں بخشا. آؤ میں آپ کو ایک حدیث سنا کر اجازت چاہتا ہوں. اٹھائیے صحیح البخاری کو، پڑھیے صحیح البخاری کو. جنہوں نے صحابہ کے بارے میں بہتان بازیاں کی ہے، جنہوں نے صحابہ کے بارے میں اپنی زبانوں کو دراز کیا ہے، میرے رب نے قیامت کی دیواروں تک ان کا نام و نشان مٹا دیا. میرے رب نے قیامت کی دیواروں تک انہیں ذلیل و خوار کر دیا ہے. آئیے میں آپ کو بخاری کی ایک حدیث سناتا ہوں. امام بخاری رحمہ اللہ اپنے اس صحیح بخاری میں اس حدیث کو لائے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، توجہ میری طرف دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے، کوفہ سے ایک خط آتا ہے. خط میں لکھا گیا ہے کہ یہ سعد بن ابی وقاص، جن کو آپ نے کوفہ کا گورنر بنایا ہے، یہ ہمیں نمازیں ٹھیک نہیں پڑھاتے. یہ سعد بن ابی وقاص کون ہے؟ اشرا مبشرہ صحابی ہے جنہیں خود پیغمبر نے کہا تھا فدا کا ابی و امی، اے سعد بن ابی وقاص میرے ماں باپ تجھ پر قربان. ان پر مقدمہ درج ہوا ہے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں.
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ بات پتا چلتی ہے, قاصد بھیجتے ہیں, یہ قاصد ساتھ جاتا ہے سیدنا جناب حضرت عبداللہ بن ابن وقاص رضی اللہ صاحب بن ابی وقاص سے ملاقات کرتے ہیں, جا کر ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے بارے میں مقدمہ درج ہوا ہے. صاحب بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں یہ کروایا کس نے ہے, بتلایا جاتا یہ کوفیوں نے آپ کے بارے میں زبان درازی کی ہے. صاحب بن ابی وقاص کہتے ہیں یہ مجھے کہتے ہیں کہ میں نے سنت کے مطابق نماز نہیں پڑھاتا, تو سن لو میں نے شیب ابی طالب کی جناب گھاٹی میں پیغمبر کے ساتھ 3 سال گزارے ہیں اور پتے کھا کر کر گزارا کیا ہے. میں نے تب وہاں اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا, آج میں اپنے ایمان کا سودا کروں گا. یہ سعد بن ابی وقاص جناب قاصد کے ساتھ چلتے ہیں, کوفہ کا چکر لگاتے ہیں, لوگوں سے پوچھتے ہیں. لوگوں میں سے ایک بدبخت کھڑا ہوتا ہے جس کا نام اسامہ بن قتادہ ہے, کھڑا ہو کر کہتا ہے اگر آپ مجھے رب کی گواہی دے کر پوچھتے ہو, رب کا نام لے کر پوچھتے ہو, تو میں گواہی دیتا ہوں یہ سعد بن ابی وقاص اس نے ہمیں نمازیں بھی ٹھیک نہیں پڑھائی, اس نے جناب ہمارے درمیان عدل بھی نہیں کیا. سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اے اللہ تو گواہ ہے, اگر یہ بندہ سچا ہے تو جانتا ہے, اگر یہ سچا نہیں ہے تو پھر میں اس کے خلاف 3 بدعائیں کرتا ہوں, میرے اللہ اسے قبول کرنا. پہلی بدعا کی اللہ اسے محتاجی دے دینا. دوسری بدعا کرتے ہیں کہ اے اللہ اسے لمبی مدت تک زندہ رکھنا. تیسری بدعا کرتے ہیں اللہ اسے فتنوں میں مبتلا رکھنا. وجہ کیا تھی, یہ صحابہ پر بہتان بازیاں کرتا تھا. سعد بن ابی وقاص بدلا دینے چاہتے ہیں کہ یہ جو صحابہ پر تبردہ بازیاں کرتے ہیں یہ کوفہ والوں کو بھی پتا چل جائے کہ میرا رب کیسے ذلیل کرنے پر قادر ہے. جو صحابہ کی بدگوئیاں کرتا ہے وہ بھی وقت آیا ہے, صحابہ نے لکھا ہے, بتانے والوں نے بتایا ہے کہ پھر سعد بن ابی وقاص کی بدعا لگی ہے. یہ بندہ چوک چرستے میں کھڑا ہو کر لوگوں کی ماں بہن کو جناب چھیڑتا تھا اور لوگوں پر جناب تانے آوازیں کستا تھا, وہ بھی وقت آیا ہے. میرے رب نے اتنی لمبی مدت دی ہے, اتنی لمبی عمر دی ہے کہ انہیں جناب یہ آنکھوں کی یہ بھویں یا جبڑوں تک آ گئی تھی. میرے رب نے ذلیل و خوار کر دیا ہے. جب یہ دیکھنا چاہتا یہ اپنی بھویں اٹھاتا, یہ ماس اٹھاتا, پھر یہ دیکھ سکتا تھا. وجہ کیا تھی, صحابہ پر تان و تشریح کرتا تھا. اللہ کے بندو اگر صحابہ پر تان و تشریح کرو گے تو میرا رب ذلیل و خوار کر دے گا, اگر صحابہ سے محبت کرو گے تو موت بھی ایسے آئے گی جیسے قاری عبد المتین کی قرآن پڑھتے ہوئے بھائی اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظیم وما توفیقی الا بالله.